العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدًا عبده ورسوله، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه صلاة وسلاما دائمين إلى يوم القيامة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. آمين يا رب العالمين بجاه الرحمة للعالمين، صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. میرے محترم سامعین کرام، الحمدللہ کل ہم نے اس کا تمام اس کروٹ ورڈ آپ کے ساتھ شیئر کیے تھے الحمدللہ، اور اس کے بعد الحمدللہ اس کی عربی گرامر کے حوالے سے اس کو انالیس بھی کر لیا تھا اعراب کے لحاظ سے. ابھی الحمدللہ ہم آئے تھے تفسیر قرآن بالقرآن کے مرحلے پر میرے محترم، اور بتایا آپ کو میرے محترم یہاں ہم پہنچے تھے یجعلون جی اصابعہم. تو یہاں میرے محترم بتایا تھا آپ کو اصابع جو ہے یہ جمع کا صیغہ ہے، جی اس کا مفرد ہے عربی زبان میں اصبعن اور اصباعن، دو اس کے صیغے ہیں اصبعن و اصباعن، جس طریقے سے اس کی جمع میرے محترم اصابع ہے. ٹھیک ہے، طيب. اس کا روٹ ورڈ میں نے بتایا تھا آپ کو میرے محترم، اس کا روٹ ورڈ ہے جی اصبع فعللا. مگر بہرحال کیوں، اصل میں اگر اس کا ہم روٹ ورڈ نکالتے ہیں جی صابع کہ لکھا ہے کچھ لوگوں نے اختلاف اس میں، بہرحال کچھ لوگ لکھتے ہیں اس کا روٹ ورڈ ہے صاد باعین صابع، ٹھیک، مگر اس کا ترجمہ کیا جب اس کا مطلب اٹھاتے ہیں میرے محترم تو کہتے ہیں جی کہتے ہیں انتفخ، اصل میں صبع کا مطلب ہے جی جب کوئی کہتا ہے صبعت الناقۃ یعنی انتفخت یعنی موٹی ہو گئی، یہ اس میں اس کا اصل لفظ ہے. تو وہ کہتے ہیں انصبعت الناقۃ، تو باقاعدہ وہ ثلاثی مزید سے اس کا ترجمہ اٹھاتے ہیں. بہرحال کوئی حرج نہیں میرے محترم، اصبع میں آپ کو یہاں نقل کر رہا ہوں لسان العرب سے، ابن منظور رحمۃ اللہ تعالی علیہ انہوں لکھا کہ صاحب یہ فعل رباعی ہے جی اصبع، اس کا مطلب ہی اٹھا رہے ہیں فعللا، تو اصبع کا مطلب ہے میرے محترم جی انتفخت الناقۃ، جی ناقہ جو ہے وہ جو اونٹنی ہیں وہ موٹی ہو گئی یا پھول گئی میرے محترم. ٹھیک، پھر کہتے ہیں میرے محترم اصباعن اصبع یصبع اصباعن، یہ دیکھیے آ گیا یہ مصدر ہے، اصبع کا مصدر ہے اصباعن، یہی کہتے ہیں عربی زبان میں. اچھا
اب اصبعن کیا ہے میرے محترم؟ وہ کہتے ہیں عضو مستطیل، جی عضو مستطیل، منتفخ فی علی اطراف الیدین والقدمین، کہتے ایک عضو ہے یعنی ایک جسم کا ایک حصہ ہے، مستطیل لمبا ہے، منتفخ تھوڑا سا بھرا ہوا ہے، موٹا ہے، کیا ہے؟ فی اطراف الیدین والقدمین، ہاتھوں کے میں اور پاؤں کے آگے ہوتا ہے، جس کو ہم انگلیاں کہتے ہیں، ٹھیک ہے سر؟ رائٹ، تو یہ عربی زبان اس کا مطلب یہی ہے، ٹھیک۔ اب میرے محترم اصابعہم، جمع کا صیغہ آ گیا، یجعلون رکھتے ہیں، یجعلون رکھتے ہیں اصابعہم اپنی انگلیاں، فی میں، آذانہم، آذان یہ بھی جمع کا صیغہ ہے، جی اس کا مفرد ہے اذنن، آپ نے پڑھا ہے نا، ہذہ اذنن، بتایا آپ کو میرے محترم انسانی باڈی میں جو دو چیزیں ہوتی ہیں وہ فیمینن ہوتی ہیں اور جو ایک چیز ہے وہ مذکر ہوتی ہے، تو دو کان ہیں خیر کے ساتھ، تو کہا گیا ہذہ مؤنث ہے اذنن، ٹھیک۔ اذنن کا روٹ ورڈ ہے میرے محترم، کل آپ کو بتایا الحمدللہ، یہ ہے اذینا، اذینا، اذینا ہے، اذینا کا مطلب ہے اجازت مانگنا، جی اذینا اجازت مانگنا، جی، اور اذینا اجازت دینا، استأذن اجازت مانگنا، اذینا اجازت دے دینا، اذینا یأذنو، اور اس کا مصدر ہے اذنن، اذنن یہ اس کا مصدر ہے۔ اب میرے محترم تو اذنن کہاں سے آئی ہے؟ اسم المصدر ہے، جی اسم المصدر ہے، اذنن کان، یہ اسم المصدر ہے۔ اب کمال کے بعد جو میں نے آپ سے کہا تھا معرفت کے بعد کیا رہی ہے میرے محترم؟ اس کو میرے محترم اذنن کہا، اذنن بھی کیا اشارہ مل گیا؟ اللہ تعالی بتا رہے کہ ہم نے آپ کو یہ آلہ عطا کیا ہے اور آپ جس بات کو چاہیں اجازت دے دیجئے اندر جانے کے لیے، یہ کان آلہ ہے الفاظوں کو اندر اندر جانے کے، دل تک پہنچانے کے لیے ایک آلہ ہے، اس کو انسائٹ کرنے کے لیے ایک آلہ ہے، جی میرے محترم، جس طریقے سے بظاہر یہ زبان اور دانت آلہ ہے کھانے کو اندر لے جانے کا نا، اب آپ کے اختیار میں، جو آپ نہیں کھانا چاہتے آپ اس کو نہیں چنگم کریں گے، نہیں چبائیں گے، اس کا لقمہ اپنے منہ میں نہیں ڈالیں گے، اسی لیے اللہ تعالیٰ کے فرمایا کہ اذن بھی نکلا ہے اذنہ سے، اجازت سے نکلا ہے، تو اشارہ مل گیا میرے محترم، یہی اللہ تعالیٰ ہم کو پیغام دینا چاہ رہے تھے اذنن کہہ کر، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ آلہ عطا کیا ہے، آلہ سماعت، اس کا مطلب اذن سے ہے، اجازت سے ہے، تو فرمایا ہم نے آپ کو اختیار بھی دے دیا، آپ جو چاہیں سنیں اور جو چاہیں نہ سنیں، اور بتا دیا کیا سنیے میرے محترم؟ اچھی باتیں سنیے، اسی میرے محترم آپ دیکھیے تعجب ہوتا ہے، جی الحمدللہ، بہرحال جنت کے بارے میں، جنت کا نعیم الحمدللہ میری کتاب ہے، جنت کی لازوال نعمتیں الحمدللہ 40 نعمتوں کا تذکرہ ہے، کوشش کی الحمدللہ قرآن کریم سے اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جمع کیے ہیں 40 نعمتیں، ہم کو صرف ایک نعمت کے حوالے سے ہی بیان کیا گیا ہے، ان 40 میں سے میرے محترم میں جو بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں میرے محترم وہ ہے، یہ دیکھیں صاحب، آئیے سورہ واقعہ کی طرف آتے ہیں، اور بھی مقامات ہیں مگر ابھی سورہ واقعہ الحمدللہ ذہن میں آ رہی ہے، تو سورہ واقعہ کی طرف چلتے ہیں، سورہ واقعہ سو نمبر ہے 56 میرے محترم، سو نمبر ہے 56 میرے محترم، اور آیت نمبر ہے 25، جی اور 26، یہ دیکھ جنت کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما، اللہ اکبر، نہیں سنیں گے ان کے اس کے اندر، جنت میں نہیں سنیں گے،
یہ بھی انعام ہے جی. جنت میں نہیں سنیں گے لغون، کوئی لغو بات لا یعنی بات نہیں سنیں گے، ولا تأثیما اور نہ کوئی ایسی بات جی نازیبا بات نہیں سنیں گے. اللہ اکبر. کیا سنیں گے؟ الا سوائے قیلن سلامن سلاما. اللہ اکبر. سوائے یہی صدا ہو رہی ہوگی جنت میں، سلام ہو آپ پر، سلامتی ہو آپ پر، سلامتی ہو آپ پر. میرے محترم یہ دیکھیں، یہ اللہ تعالی کا عظیم انعام. کن کن میرے محترم جو دنیا میں سلامتی کے ساتھ رہے جی، جنہوں نے زبان، جنہوں نے دنیا میں میرے حبیب میرے آقا سرور کائنات فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جنہوں کے تعلیمات پہ عمل کیا اور کسی کو نہ اپنی زبان سے اذیت دی نہ اپنے ہاتھ سے، سلامتی کے ساتھ امن کے ساتھ دنیا میں رہے، تو ان کو یہی انعام دیا جا رہا ہے جنت میں کہ جنت میں بھی ان کے لیے سلامتی ہوگی. میرے محترم اللہ اکبر. اچھا صاحب، یہ تو جنت میں ہے، اور اس سے پہلے سورہ ہجر کی طرف آئیے، سورہ ہجر کی طرف آئیے، دیکھیے آغاز کہاں سے ہو رہا ہے. جی جی، آغاز سورہ محترم یہ سورہ نمبر 15 ہے، سورہ نمبر 15 ہے اور آیت نمبر ہے میرے محترم 46. فرمایا ادخلوها بسلام آمنین. اللہ اکبر. یہ دیکھیے ادخلوها، جنت میں داخل ہو جائیے سلامتی کے ساتھ، آمنین امن کی حالت میں. اللہ اکبر. دیکھ رہے ہیں یہی ہمارا دین ہے میرے محترم، یہی ہمارا دین ہے سلامتی. اللہ اکبر. ادخلوها بسلام آمنین، ہر جگہ یہی آتا ہے میرے محترم. بہرحال تو میرے محترم واپس آتے ہیں یہاں، تو فرمایا جا رہا ہے اذن آذان، اجازت ہے. اور آپ کو بتایا میرے محترم یہ کان کیا ہے، یہ آلہ سماعت ہے جو ہر بات کو دل تک پہنچاتی ہے جی، پھر دل اس کے بارے میں سوچتا ہے، غور و فکر کرتا ہے. دنیا میں سب سے زیادہ میرے محترم الحمدللہ ہم جس آلے کو یا جس اللہ جس حاسے کو ہم استعمال کرتے ہیں وہ حاسہ سماعت ہے سب سے زیادہ جی میرے محترم، سب سے زیادہ آلے سماعت کو استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد میرے محترم من الصواعق، الصواعق یہ بھی جمع کا صیغہ ہے، اس کا مفرد ہے صاعقتن، صاعقتن، اور اس کا روٹ ورڈ بتایا تھا آپ کو صاد عین قاف، صاعقہ صاعقہ اس کا روٹ ورڈ ہے. اب صاعقہ کا مطلب کیا ہے میرے محترم؟ عربی لغت میں میرے محترم خوار الثور، جب بیل، بیل جو جانور ہے، جب وہ بیل جب زور سے آواز نکالتا ہے تو کہتے ہیں صاعق الثور. اس طریقے سے میرے محترم اللہ جس طریقے عربی زبان میں میرے محترم گھوڑی کی آواز کو صحیل کہتے ہیں، صحیل. اور معاذ اللہ، اللہ کو سب کو عزت دے، گدھے کی آواز کو کہتے ہیں نہیق، نہیق کہتے ہیں نہیق. اسی طریقے سے کتے کی آواز کو نباح کہتے ہیں، نبح، نبح و نباح، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے چڑیا کی آواز کو کہتے ہیں زقزقہ. تو یہ عربی زبان کا ایک اسلوب ہے. تو صاعقہ میرے محترم عربی لغت میں اوریجنلی استعمال ہوتا ہے جب بیل ایک خطرناک آواز نکالتا ہے، زور سے جب چیختا ہے، اس کو کہتے ہیں صاعق الثور، صاعق الثور، ٹھیک، تیز آواز. تو صاعقہ کا مطلب کیا ہے؟ تیز آواز، ٹھیک. اب میرے محترم قرآن کریم کی طرف آتے ہیں، قرآن کریم میں میرے محترم صاعقہ کا مطلب دو آئے ہیں، سیاق و سباق سے سمجھیں گے. ایک یہ ہے میرے محترم صاعقہ من الصواعق، جی صاعقہ کا مطلب ہے میرے محترم تیز آواز، یہاں تیز آواز ہے. مگر میرے محترم آگے آئیے، چلتے ہیں سورہ زمر کی طرف، وہاں دیکھتے ہیں صاعقہ کا مطلب کیا دیا گیا ہمیں. یہی قرآن کی عظمت ہے میرے محترم، جی یہی قرآن کی عظمت ہے.
سور زمر کی طرف آتے ہیں میرے محترم, اور یہ سور زمر سو نمبر ہے 39 میرے محترم, اور آیت نمبر ہے اخیر میں جو آتی ہے میرے محترم. جی فرمایا یہ دیکھیے آیت نمبر ہے 68 ہے میرے محترم, فرمایا وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ. تو وہاں صعقہ کا مطلب ہے ہلاک ہو جانا یا موت کا واقع ہو جانا, لفظ وہی ہے میرے محترم, یہی میں آپ کو ہمیشہ بتاتا رہا میرے محترم, اس کو سمجھ لیجئے, اس کنفیوژن کو دور کر دیجئے. کیا بتایا آپ کو, ایک لفظ کے ایک سے زیادہ میننگ ہو سکتے ہیں, جس کو کہتے ہیں متشابہ الفاظ, ایک لفظ ہے اس کے ایک سے زیادہ میننگ ہے, سب قرآن میں الحمدللہ. جی جی بتایا کہ عینن, عینن یہ بھی ہے اور عینن چشمہ بھی ہے, اور بہت سارے الفاظ میرے محترم آتے جائیں گے, بتاتے جاؤں گا. اچھا مگر کیا غلط ہے میرے یہ کہنا میرے محترم کہ دو مختلف الفاظ ہیں ان کے میننگ ایک ہے, یہ بہت بڑا, یہ بالکل صحیح بات نہیں ہے میرے محترم, یہ دھوکہ ہے یقیناً دیا گیا تاکہ اپنی مرضی کی تھیوریز ہیں ان کو باقاعدہ لوگوں تک پہنچایا جائے. جی میرے محترم ایسا نہیں ہے, دو مختلف الفاظ کا ایک میننگ نہیں ہو سکتا میرے محترم, یہ بہت بڑا دھوکہ دیا گیا. مثال کے طور پر جب اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کے بارے میں کہا تو الیہود کہا, تو اب یہ کہنا کہ سب اہل کتاب سے بھی مراد یہودی ہیں تاکہ ان کو ریلیف دیا جائے, دیکھا آپ نے, یعنی دیکھیے قرآن کریم میں, بہرحال آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, یہ آیت آپ یاد رکھیے گا, سوچیے گا اس کے بارے میں, مسئلہ نہیں ہے صرف سوچیے گا. یہ میرے محترم سورہ المائدہ ہے 5 کے میرے محترم 82 ہے, 5 کی 82 جہاں 6 سے پارہ ختم ہوتا ہے اور 7 سے پوئزہ سمیعو اسٹارٹ ہوتا ہے, لاسٹ آیا اور 6 سے پارہ اور آیت نمبر 82, یہ دیکھیں فرمایا لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودِ. قرآن کلیئر ہے, البتہ ضرور آپ پائیں گے میرے محترم سب سے زیادہ شدید عداوت میں اہل ایمان کی, سب سے زیادہ شدید عداوت رکھنے والے کس کے پائیں گے آپ, یہودیوں کو پائیں گے, الیہود, قرآن ہے میرے محترم. اللہ تعالی یہاں یہ بات فرما رہے ہیں, اب آگے اللہ تعالی جا کے فرمائیں گے نہیں, ان جو جب سے سب سے زیادہ آپ کے دشمن ہیں ان کو آپ اپنا سسرالی بنا لو, سوچیے ہو سکتا ہے, ان کے بیٹیوں سے شادی کر لو. بھائی میرے محترم سسرالی رشتہ تو انتہائی قربت کا رشتہ ہوتا ہے, محبت اور پیار کا رشتہ ہوتا ہے, کیا کریں اس آیت کا میرے محترم, خود سوچ لیجئے. ایک طرف فرمایا جا رہا ہے کہ سب سے زیادہ شدید دشمن آپ کے یہودی ہیں, پھر لوگ کہتے نہیں صاحب ان کو اپنا سسرالی بنانے میں کوئی حرجہ نہیں ہے, اور ان کے ساتھ تعلق, ان کے ساتھ کھانا, ان کے ساتھ ان کے بیٹوں سے شادی بیاہ کرنا سب الاؤ ہے, تو پھر دشمن کس کے ہیں, پھر وہ کیوں اللہ نے ان کو دشمن کہا, سوچ لیجیے میرے محترم. دیکھا آپ نے, جب سوچیں گے تو بہت باتیں کلیئر ہوں گی. یہ کیوں کیا گیا, اس لیے انہوں نے کہا کہ صاحب یہودی کا مطلب بھی یہودی ہیں اور اہل کتاب کا مطلب بھی یہودی ہیں. نہیں میرے محترم, نہ سمجھ لیجئے آپ اس حقیقت کو, البتہ ابھی ہم مثال دے رہے ہیں صعقہ کی, صعقہ کے دو مطلب ہیں صاحب, ایک مطلب شدید آواز, ٹھیک ہے, اور ایک ہے صعقہ, سورہ الحمدللہ الزمر میں بتا دیا صعقہ کا مطلب ہے ہلاک, موت واقع ہو جانا, ٹھیک ہے سر. اچھا واپس آتے ہیں, فرمایا حذر الموت, موت کے ڈر سے, حذر بتایا تھا آپ کو, حذر یحذر, حذر اس کا روٹ ورڈ ہے حذر, جی یحذر, جی
تبيني محترم كيا هي ديكي حضرك مطلب چوکنا رہنا چوکنا رہنا آئی سورة النساء کی طرف آتے ہیں تفسیر قرآن بالقرآن الحمدللہ یہ بات بھی آپ کو بتاتی چلیں یہ دیکھیں یہاں یہ دیکھیں فرمایا یہ جہاں صلاة الخوف کا تذکرہ ہے میرے محترم آیت نمبر 102 میرے محترم جی یہ دیکھیں فرمایا گیا وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ اوپر آیت نمبر 102 میں پھر اسی آیت میں آگے آ رہا ہے وَخُذُوا حِذْرَكُمْ اور اپنی احتیاطی تدبیر لے لیا کریں تو حذر میرے محترم چوکن رہنا جی کونشس رہنا کہ کیا ہونے والا ہے ٹھیک اس کے بعد الموت میرے محترم مات یموت میرے محترم مات یموت ٹھیک ہے میرے محترم ٹھیک مات کا مطلب مر جانا ہے نا میرے محترم یہی ہے اس سے علاوہ تو کچھ نہیں ہے نا میرے محترم مات کا مطلب مر جانا ہے موت واقع ہونا موت کیا ہے میرے محترم ہوا قبض الروح وابقاء الجسد بلا حراك روح کو قبض کر لینا اور باڈی رہ جائے گی بغیر موومنٹ کے یہ ہے موت اب میرے محترم موت کا کوئی اور مطلب نکالنا یہ دیکھیے یہ ایک الگ مسئلہ ہو جائے گا نا جب آپ کہہ رہے ہیں کہ موت کا مطلب یہ ہے میرے محترم پوری عربی زبان میں قرآن میں عربی شاعری میں دنیا میں معروف بات یہی ہے تو آپ پھر آپ کیسے کہتے ہیں نہیں صاحب ایک جگہ موت کا مطلب یہ نہیں ہے دیکھا آپ نے بارہ اچھا اس نے میرے محترم یہاں مات یموت اچھا حذر الموت جی الموت ہوا انقطاع النفس انقطاع النفس انقطاع النفس اس روح اس جو سانس آ رہی ہے اس کا رک جانا یہ موت ہے میرے محترم آگے میرے محترم فرمایا محیطن یہ دیکھ محیطن یہ حاطہ ہے حاطہ کا مطلب میرے محترم ارد گرد سے گھیر لینا وہ اردو میں کہتے ہیں نا احاطہ بنا لیجئے صاحب احاطہ وہی ہے یعنی آپ کی چیز کو سیف کرنے کے لیے اس کے ارد گرد ایک دیوار بنا لیتے ہیں ایک باؤنڈری بنا دیتے ہیں وہی ہے احاطہ تو حاطہ جی حاطہ یحیط مگر یہ میرے محترم محیطن کیسے بنا اس کو ہم لے کے گئے ثلاثی مزید کی طرف احاطہ احاطہ یحیط یہ محیط اسم فاعل ہے اللہ تعالی کے لیے یہ محیط ہے اسم الفاعل اللہ تعالی کی ذات عالیہ کے لیے تو اللہ تعالی نے گھیرا ہوا ہے اللہ تعالی نے گھیرا ہوا ہے میرے محترم جی کس کو گھیرا ہوا ہے بالکافرین نافرمانوں کو میرے محترم ڈینائرز کو اللہ تعالی نے گھیرا ہوا ہے دیکھا آپ نے فرق آ گیا نا جی جی کیوں یہ بات کہی گئی میرے محترم کیوں یہ بات کہی کہ اللہ تعالی نے گھیرا ہوا ہے ڈینائرز کو کافروں کو نافرمانوں کو بتا دیا آپ کے محترم اس کا روٹ ورڈ ہے کافارا اور بتایا کفر کا مطلب ہے چھپانا عربی لغت میں چھپانا تبھی آپ کو بتایا میرے محترم سورہ الفتح سورہ الفتح میں میرے محترم سورہ نمبر 48 اور آخری آیت ہے اس کے میرے محترم جب فرمایا یعجب الزراع لیغیظ بہم الکفار تو صاحب الکفار کا مطلب کیا ہے ادھر کافر ہیں نہیں صاحب کفار کا مطلب ہے کسان فارمرز جی
तो काफिर का मतलब अरबी लुगत में ओरिजिनली काफिर का मतलब है किसान। क्यों? इसने किसान जमीन के अंदर बीज को छुपाता है। मानवी लिहाज से मेरे मोहतरम जो हक को छुपाने वाला है उसको काफिर कहा गया। और बताया आपको मेरे मोहतरम, काफिर से मुराद कुरान करीम में मुनाफिक है, दोहरे मेयार वाला, इसने कि वो हक को छुपाता है। जी, हक को छुपाता है और बातिल का इजहार करता है। इसलिए क्यों कहा गया? जी, ये तसव्वुर क्यों दिया जा रहा है कि अल्लाह ताला ने इहाता किया हुआ है नाफरमानों का, कि अल्लाह ताला उनको हर लिहाज से उनको घेरा हुआ है। मेरे मोहतरम, इसमें दो अजीम पैगामात थे मेरे मोहतरम। जी जी, पहला नंबर एक पैगाम हमारे लिए, हम अहले ईमान की अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, क्या पैगाम है कि आप डिनायर्स की साजिशों से मत डरिए। इसने वो कुछ नहीं कर सकते, हमने उनको घेरा हुआ है, वो कोई अटैक नहीं कर सकते, आप पर अजियत तो तकलीफ नहीं दे सकते, हमने उन तमाम डिनायर्स को घेरा हुआ है। ठीक है मेरे मोहतरम, नंबर एक। नंबर दो मेरे मोहतरम, खुद इन डिनायर्स के लिए पैगाम है और उसको हम ये समझेंगे सूरह रहमान से समझेंगे, तफसीर कुरान बिल कुरान के हवाले से। आइए सूरह रहमान की तरफ चलते हैं मेरे मोहतरम, और ये देखिए मेरे मोहतरम, सूरह रहमान सो नंबर है अल्हम्दुलिल्लाह जी, सो नंबर 55 है मेरे मोहतरम, और आयत नंबर है मेरे मोहतरम 33 है मेरे मोहतरम। ये देखिए, अब ये बात आ गई, क्यों कहा गया घेरे हुए हैं, ये हाथ में लिए रखा है, क्यों? ये देख, फरमाया या माशरल जिन्न वल इंस, ए जिन्न इंस की जमात हो जी, इनिस्ततातुम, अगर आपके लिए मुमकिन है, अन तनफुजू मिन अक्तार समावाती वल अर्द, अगर आपके लिए मुमकिन है कि आप निकल सकते हो, भाग सकते हो जमीन व आसमान की हदों से, जी फनफुजू, भाग दीजिए, चाहे भाग लीजिए, मगर फरमा दिया ला तनफुजून इल्ला बिसुल्तान, आप नहीं भाग सकते, आप इससे आउट नहीं जा सकते सिवाय अल्लाह ताला के इज़्ज़त से, यकीन नहीं दिया जाएगा आपको। क्या इशारा था मेरे मोहतरम? वही जो हर मुनाफिक समझता है मेरे मोहतरम कि मेरा कोई एहतिसाब लेने वाला नहीं। जी, आज आपके सामने ही देखे दुनिया में मुनाफिक लोग इसी बात पे तो जीते हैं कि हमारी ने कोई एहतिसाब, हमारी ने हमारा कोई एहतिसाब नहीं ले सकता, हम कानून से बालतर हैं, हमें इस्तिस्ना हासिल है, हमारा कोई हिसाब नहीं ले सकते। यस, हिसाब और किताब गरीब लोगों के नहीं, यकीन तमाम कानून गरीब लोगों के नहीं बनते हैं, साहिब इख्तियार और बादशाह और हुक्मरान हजरात, उनको कौन कुछ कह सकता है मेरे मोहतरम। तभी अल्लाह ताला उन लोगों को बता रहे हैं कि ऐसा नहीं है, हमने आपकी दुनिया में गिरफ्त कर रखी है और यकीनन आखिरत में भी गिरफ्त की जाएगी आपकी। इशारा मिल गया कि हमने आपको घेरा हुआ है, आप हमारे अंडर कंट्रोल में हैं, अपने आप को आप मत समझिए कि आप आउट ऑफ कंट्रोल हैं, आप जो चाहेंगे करेंगे, नहीं ऐसा नहीं है, अल्लाह ताला ने सब कुछ थामा हुआ है। इसलिए मेरे मोहतरम, अब आप देखिए अल्लाह ताला ने क्या फरमाया। जी जी, मैंने बताया था आपको यहां औ कसयिबन या मानिंद, ये उन्हीं के मिसाल दी जा रही है, मुनाफिकीन की तशबीह दी जा रही है जिसमें मुशब्बह का तस्किरा नहीं है। जी, और ना वजहुश शबह का तस्किरा है, सिर्फ मेरे मोहतरम अदात तशबीह आ गई काफ, अब मुशब्बह भी है मुकम्मल। तो फरमाया वो ऐसे हैं, उनके वो लोग ऐसे हैं मानिंद, जी तेज बारिश हो रही है और उस तेज बारिश में मेरे मोहतरम खूब जुल्मतें हैं, गरज है, चमक है,
اتنی زیادہ کہ وہ اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لیتے ہیں. وہ شدید الصائقہ, وہ شدید آواز گرج ہے نا, یہ شدید الصائقہ کیا ہے, وہی بجلی کا یعنی وہ دونوں چیزیں ایک ساتھ ہیں میرے محترم جی. گرج اور چمک جب شدت سے ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں صائقہ جی. دونوں جب چیزیں مکس ہو جاتی ہیں, انتہائی شدید گرج اور انتہائی شدید میرے محترم بجلی, جب یہ دونوں جمع ہوں گے تو صائقہ کہلائے گا. اسی نے فرمایا گیا کہ وہ اپنے کانوں میں اپنی انگلیاں ڈال لیتے ہیں اس شدید آواز کی وجہ سے. کیوں ڈال رہے ہیں؟ حذر الموت, موت کے ڈر سے, موت کے ڈر سے جی. اشارہ مل گیا میرے محترم کہ منافق کبھی موت کی تمنا اور آرزو نہیں کرتا. نا. وہ چاہتا ہے کہ اس کا ہر دن ہزار سال کا ہو. کیوں؟ اس کو مفادات دنیا میں مل رہے ہیں نا میرے صاحب. کون چاہتا اس کی بادشاہت ختم ہو جائے؟ کوئی نہیں چاہتا. وہ تو چاہتے ہیں 5 سال کیا 50-500 سال میں ہی بادشاہ رہوں, میں ہی حاکم رہوں جی. ہر ایک کی تمنا یہی ہے, پوچھ لیجئے میرے محترم. یہ تو شکریہ یہودیوں کا, انہوں نے سسٹم دے دیا کہ نہیں صاحب 5 سال کے بعد یہ ختم ہو جائیں گے, اور لوگوں کو موقع دیں گے تاکہ ان کا ایمان خراب کیا جائے اور ان کو اعوذ باللہ غلط طریقے سے گائیڈ کیا جائے. مگر بادشاہ تو چلتی ہے, 50 سال 500 سال 1000 سال ایک ہی بادشاہ رہنا چاہتا ہے. اب آئیے میرے محترم, اب سمجھیے اس کو جی. کیوں ڈر رہے ہیں؟ موت کا ڈر ہے. کیوں؟ مرنا نہیں چاہتے میرے محترم جی. اب آئیے میرے محترم, بہت پیاری آیت, ہم جس پیمانے کو ہمیشہ یاد رکھیے گا, بس اس پیمانے کو یاد رکھیے گا جی. کون سا پیمانہ؟ ابھی دیکھیے آ رہا ہے الحمدللہ. جو بھی آج دنیا میں میرے محترم, جو بھی آج دنیا میں دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم پرفیکٹ ہیں, ہم پرفیکٹ ہیں, ہم اللہ تعالی کے محبوب ترین بندے ہیں, وی آر اے چوزن پیپل, ہم اللہ کے محبوب ہیں, جنت ہماری نہیں بنائی گئی, ہم جنت کے وارث ہیں, وٹ ایور, اپنے آپ کو سپیریئر اور عقل کل قرار دیتے ہیں. اللہ تعالی نے ان لوگوں کے لیے کیا ٹیسٹ دیا ہے میرے محترم. او ہو, یہ دیکھیں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 94 ہے, فرمایا پیارے انداز سے, اوکے, قل, فرما دیجئے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کانت لکم الدار الاخرہ, اگر دار آخرت جی آپ کے لیے ہیں, عند اللہ آپ کے لیے خاص دار آخرت, خالصتاً آپ کے لیے خالص دار آخرت, من دون الناس, تمام لوگوں کے علاوہ, کیا مطلب جنت آپ کے لیے ہیں تمام لوگوں کے علاوہ, جنت کے آپ حقدار ہیں, جنت کے ہی آپ کہہ رہے کہ ہم جنتی ہیں, ہمارا عمل قبول ہو رہا ہے, ہم نے جو سمجھا صحیح, ہم نے جو جانا صحیح ہے. فرمایا اگر آپ کا دعویٰ ہے, بہت پیارا اندازہ, اگر آپ کا دعویٰ ہے کہ آخرت صرف آپ کے لیے ہیں, آخرت کا عظیم انعام, اور آخرت میں کیا ہے, جنت ہے نا صاحب, جنت ہے, جنت آپ کے لیے ہیں, خالص آپ کے لیے لوگوں کے علاوہ, فرمایا کہ ٹھیک ہے اگر آپ یہ کلیم کر رہے ہیں, اگر آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں, فرمایا ٹھیک ہے, فتمنوا الموت ان کنتم صادقین, موت کی تمنا کر لیجئے اگر آپ سچے ہیں, موت کی تمنا کر جائی پہنچ جائی جنت میں, چھوڑ دی دنیا ہمارے لیے, ہم دنیا والے ہیں نا, ہم دنیا چاہتے ہیں, آپ تو جنتی ہیں خیر کے ساتھ, جنت جائیے نا پھر, تمنوا الموت, موت کی تمنا کریں اگر آپ سچے ہیں. کیا میرے محترم ٹیسٹ ہے, آئے آئے آئے. جو بھی آپ سے کہے نا کہ صاحب ہم جنتی ہیں اور جنت ہماری نہیں بنائے, اس سے کہے صاحب قرآن کہہ رہا ہے 94 بھی ہے, بتاؤں گا آپ 94 میں, موت کی تمنا کریں صاحب, جائی پہنچ جائی جنت میں, جائیے جنت میں.
قرآن نے جواب دے دیا میرے محترم جی, فرمایا وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا, یہ کبھی بھی موت کی تمنا نہیں کریں گے, بما قدمت ایدیہم, ان کے اعمال جو بھیجا, خالی ہاتھ پتہ ہے کچھ بھی نہیں ہے. واللہ علیم بالظالمین, اللہ تعالی بخوب جانتے ہیں اور ظاہر کر دیں گے آپ لوگوں کے لیے ان لوگوں کو جو زیادتی کرتے ہیں. اب اور وضاحت کو نہیں پر فرمایا وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاءٍ, آپ ان منافقین دوہرے معیار والوں کو ہمیشہ دیکھو گے کہ یہ میرے محترم زندگی سے احرص, سپرلیٹو ڈگری, سب سے زیادہ حریص آپ ان کو پاؤ گی زندگی میں, دوہرے معیار والوں کو اور شرک کرنے والوں کو بھی. کتنا حریص, قرآن نے بتا دیا یود احدہم لو یعمر الف سنہ, ہر ایک چاہتا ہے کہ اس کو ہزار سال کی عمر نصیب ہو جائے. دیکھ لیجیے میرے محترم, انسان دعوے کیوں کرتا ہے؟ دنیا حاصل کرنے کے لیے جی. آپ اسے کہہ رہے موت کی تمنا کرے, وہ کیوں کرے گا صاحب؟ اس نے تو جو بھی دعوے کیے, جو بھی دعوے کیے اپنے آپ کو سپیریئر بہتر قرار دینے کے لیے, دنیا حاصل کرنے کے لیے, دنیا میں اس کو مقام اور مرتبہ چاہیے, کبھی موت کی تمنا نہیں کرے گا میرے محترم, اور کبھی موت کی آرزو نہ کرے گا, بلکہ وہی حذر, موت سے ڈر رہے گا, حذر الموت, موت کا ڈر میرے محترم. کیا چاہتا ہے وہ بتا دیا آپ کو 96 میں بتا دیا, 96 میں ان میں سے ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی عمر ہزار سال ہو. کیا یہ آرزو نہیں ہے؟ دیکھ لیجیے آپ, پوچھ لیجیے. اس کے برعکس میرے محترم, اس کے برعکس اہل ایمان کا مقام اور مرتبہ دیکھیے آپ جی, اس کے برعکس مقام اور مرتبہ دیکھیے. امام علی, امام علی علی مقام علیہ السلام کو جب خنجر دبویا گیا, دبوچا گیا, تو ان کی زبان سے نکلا فست و رب الکعبہ, رب کعبے کی قسم میں کامیاب ہو گیا. کیوں میرے محترم؟ لوگوں نے پوچھا امیر المومنین کیا فرما رہے ہیں آپ, کسی نے آپ کی جان پہ حملہ کیا, آپ کو نقصان پہنچایا, آپ کی جان لے لی, آپ کو موت کے مرحلے میں لے آیا ہے, اور آپ فرما رہے ہیں کہ میں کامیاب ہو گیا رب کعبے کی قسم. فرمانے لگے اس سے بڑھ کر کیا کامیابی ہوگی کہ اب مجھے موقع مل رہا ہے اللہ کے دربار میں حاضر ہونے کا. وہ یوں سوچتے تھے, اہل ایمان یوں سوچتے ہیں جی. اللہ تعالی سے ملنے کی, ملاقات کی امید ان کے دل میں ہوتی ہے میرے محترم, آرزو کرتے ہیں اللہ تعالی سے ملاقات کی جی, آرزو کرتے ہیں, تمنا کرتے ہیں میرے محترم کہ اللہ تعالی سے ملاقات ہو جائے, محبت کرتے ہیں اس چیز کو. یقیناً آپ نہیں چاہتے کہ اپنے محبوب سے آپ کی ملاقات ہو جائے, ختم, محبوب سے ملاقات کی آرزو رکھتے ہیں, موت سے ڈرتے نہیں میرے محترم, مگر دوہرے معیار والے موت سے بے انتہا ڈرتے ہیں. المیہ یہ ہے میرے محترم, ہمیں بھی موت سے ڈرایا گیا, موت سے ڈرایا گیا. کہتے ہیں موت کے وقت میرے محترم جی, موت کے وقت 70,000 عذاب نازل ہوتے ہیں. ارے بھائی کیوں اسے کہتے ہیں؟ موت سے ڈرایا گیا کہ مریے مت میرے موت, بس مرنیے نہیں ہے آپ, مرنا نہیں ہے, موت, موت سے ڈرایا گیا, اور پھر یقیناً عذاب قبر سے بھی ڈرایا گیا. کیا فائدہ ہوا میرے موت؟ میری فطرت ہے میرے محترم, انسانی فطرت ہے, آپ جس چیز سے مجھے ڈرائیں گے میں اس سے دور بھاگوں گا. یہی کامیابی ہو گئی شیطان انسان اور شیطان جنات کو کہ مجھے موت سے ڈرایا گیا, اب میں موت سے ڈر رہا ہوں, اب میں آگے بھاگ رہا ہوں, موت میرے پیچھے بھاگ رہی ہے, زندگی بھر اسی میں گزر جاتی ہے میرے محترم, موت سے بچتا پھرتا ہوں,
بس بچ جاؤ موت سے, کوئی دوائیں مل جائے, کوئی حمایتیں مل جائے, کوئی یہ مل جائے, کوئی یہ مل جائے, موت سے ڈرتا ہوں. اگر میرے محترم مجھے بتایا جاتا جیسے امام علی عالی مقام علیہ السلام نے سمجھا, موت میرے محترم اللہ تعالی سے ملاقات کا ذریعہ ہے, تمہیں کبھی نہ ڈرتا؟ اپنے محبوب سے ملاقات کا ذریعہ ہے میرے محترم. مگر کب؟ جب زندگی کے مقصد بہتر ہوں گے اور زندگی کے مقصد کلیئر ہوں گے میرے سامنے. تو دیکھ لیں آپ میرے محترم, موت کا ڈر کس کو ہے؟ دوہرے معیار والوں کو میرے محترم. وہ کبھی مرنا نہیں چاہتے, یاد رکھی گئی ان آیات کو. ان میں سر ایک چاہتا ہے کہ اس کی عمر 1000 سال ہو, یہی آرزو ہے سب کی, آپ کو پتا ہے, بتانے کی ضرورت نہیں ہے میرے محترم. اب آئیے یہی بات میرے محترم, یہ پیمانہ جی سورہ الجمعہ کی طرف آتے ہیں میرے محترم. سورہ الجمعہ جی, وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ اس بات کا تذکرہ فرمایا ہے, وہ بھی آپ یاد رکھیے گا. سورہ جمعہ ہے میرے محترم, اور یہ سورہ نمبر ہے میرے محترم 62, سورہ نمبر ہے 62 میرے محترم, اور آیت نمبر 6 اور 7 ہے. 6 اور 7 فرمایا, قل یا ایھا الذین ہادو, قل فرما دیجیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, یا ایھا الذین ہادو, اے وہ لوگو, ہادو کو دب رجوع کرنے والے یعنی ہدایت کا دعویٰ کرنے والے جی, یہ منافقین کی بات ہو رہی جی. الذین ہادو یعنی جو آپ ہدایت کا دعویٰ کرنے والے ہیں, ہادو ہدا ہادا ہادا یعنی ادعا فاعل یعنی ادعا الہدایت, ہدایت کا دعویٰ کرنے والے, کیا ان سے کہا جا رہا ہے؟ ان زعمتم, یہ دیکھیں کبھی ہدایت یافتہ یوں کہیں گے میرے محترم, یہ ہدایت کا دعویٰ کرنے والے. ان زعمتم, اگر آپ کا یہ آپ کے ظلم ہے, آپ کے دعویٰ ہے, انکم اولیاء للہ, کہ آپ اللہ تعالی کے دوست ہیں, من دون الناس لوگوں کے علاوہ آپ اللہ کے دوست ہیں صاحب, آپ اللہ سے محبت کرنے والے, بس آپ کی نماز قبول ہو رہی ہے, آپ کی عبادت قبول ہو رہی, باقی کسی کی نہیں ہو رہی, تو اللہ کے محبوب بن گئے نا. فرمایا ٹھیک ہے, فَتَمَنَّوُ الْمَوْتَ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ, وہی مطالبہ یہاں کیا جا رہا ہے, موت کی تمنا کریں اگر آپ سچے ہیں. قرآن نے بتا دیا میرے محترم, وَلَا يَتَمَنَّوْنَهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ, وہ کبھی موت کی تمنا نہیں کریں گے میرے محترم اپنے اعمالوں کی وجہ سے.